You are watching Poonch Live. Buzurgo aur saathiyo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haliya mein maine ek takreer ki thi jisko pura record nahi kiya gaya, jiski wajah se kuch khadshat awam mein paida ho gaye. Darasal main Hindustan mein Hindu Musliman اتحاد کے بارے میں بول رہا تھا اور میں یہ بھی بول رہا تھا کہ کچھ لوگ جو عام طور پر کہتے ہیں کہ مسلمان باہر سے آئے ہیں میں اس کا ترک ہمیشہ دیتا ہوں کہ یہ دو چیزیں واضح ہیں ایک تو مسلمان بہت ہی چند باہر سے آئے ہیں زیادہ تعداد مسلمانوں کی ہندوستانی مسلمان ہیں اور نہ دنیا میں اور نہ ہمارے ملک میں اسلام کبھی بھی تلوار کے ذریعے نہیں آیا ہے بلکہ محبت پیار اور پیغام کے ذریعے آیا ہے لیکن بدقسمتی سے ان تمام چیزوں کو ریکارڈ نہیں کیا گیا میں نے اس میں یہ بھی بتایا تھا کہ ہمارے ملک میں ہندوستان میں ہندو دھرم بہت پرانا ہے اور یہ حقیقت ہے کیونکہ یہاں اسلام نے یہاں جنم نہیں لیا ہمارے ملک میں بلکہ یہاں اسلام پھیلا جیسے کہ دنیا میں باقی ممالک میں اسلام آہستہ آہستہ کئی صدیوں میں پھیلا لیکن اس بات کو ریکارڈ نہیں کیا جہاں میں نے یہ کہا تھا کہ اگر اسلام کو مجموعی طور پر دیکھیں تو اسلام دنیا میں حضرت آدم کے زمانے سے شروع ہوا اور حضرت آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے زمین پہ پیدا کیا اور اس کے بعد حضرت آدم کے زمانے سے اس کے بعد حضرت ابراہیم اور دوسرے انبیاء جو پیدا ہوئے ان کے زمانے سے آج تک انشاءاللہ قیامت تک اسلام زندہ رہے گا لیکن میں پورے عالم کی بات اپنی میٹنگ میں نہیں کر رہا تھا میں ہندوستان کا ذکر کر رہا تھا اور اس سندرب میں اس سلسلے میں ہندو دھرم کو بتایا کہ وہ سب سے پرانا دھرم ہے آج جس اسلام کو ہم مانتے ہیں وہ دین محمدی ہے جو کہ تقریباً 1500 سال سے شروع ہوتا ہے جس کا ثبوت آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ میں دین اسلام کو مکمل ہونے کا اعلان کیا ہے جس کا ذکر قرآن شریف کی آیت نمبر 3 اور سورہ مائدہ میں فرمایا گیا ہے